अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम वैस व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। हफ्ता और आपको पता है 16 दिसंबर। आज हम बढ़ रहे हैं आगे की तरफ। इलेक्शन शेड्यूल रात का आ चुका है, मैं तफसीली तौर पर बता चुका हूँ आपको। और आपको याद होना चाहिए 16 दिसंबर किस लिए है। सानिया मशरकी पाकिस्तान, मैं उसमें कुछ ज़्यादा नहीं बात करना चाहता, और एक नज़म जो है वो बैकग्राउंड पे चल रही है। लेकिन 16 दिसंबर एक और अहम मामला है APS का, हमें भूलना नहीं चाहिए। पाकिस्तानी कौम ने बड़ी कुर्बानियाँ दी, इतनी बहादुर कौम कि हर मौके पर पाकिस्तान के साथ खड़ी है, अपना खून दिया है उसने। और जो सड़कों पे मुहाफ़िज़ हैं, सरहदों पे मुहाफ़िज़ हैं, पाकिस्तानी फ़ौज की कुर्बानियाँ याद रखी जाएंगी। ये मत कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश की जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उसके चाहने वाले फ़ौज से नफ़रत करते हैं। ये ख़त्म करनी होगी बात, आप लोगों को आगे चलना होगा। अल्लाह ताला आसानी रखे। APS के वाक़े को हम भूल नहीं सकते हैं। 3 इश्यूज़ पे बात करनी है। हद हो गई है इंतज़ामिया की एक्शन पे, और अभी भी बाज नहीं आ रही। और चेयर और नैब जो है वो हथकंडे, ओछे हथकंडे आज भी जारी रखे हुए। 3-4 इश्यूज़ पे बात करूंगा मैं आपको। एक फवाद चौधरी वाला मसले पे मैं बात इसलिए करना चाहता हूं कि अब ज़्यादती हद से बढ़ गई है। अब ज़्यादती हद से बढ़ चुकी है, तो इस पर गुफ्तगू करना बहुत ज़रूरी है। और जस्टिस काजी फाइज़ ईसा गिला रहा लोगों को कि APS के वाक़े के ऊपर छुट्टियां ख़त्म करनी चाहिए थी ना। मुल्क में इस वक्त बड़ी तकलीफ में है, क्या ऐसी ज़रूरत थी कि इस बार छुट्टियां ना करते तो क्या हर्ज था। जस्टिस काजी फाइज़ और सारे मामला को देखते, छुट्टियों में बैठ के इस वाले मामले को देखते, और जो लोगों और जो आवाम के साथ बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रहा है उस बात को देखते, तो बड़ा फ़र्क पड़ना था। सबसे पहले उमैर नियाज़ी के बारे में जो एक कैंपेन चल रही है, छोटे भाइयों की तरह से है। ज़ैनब उमैर, आपको याद है कई मामलात में लाहौर हाई कोर्ट में मैंने पिटीशन दायर की, ये रिकॉर्ड की बातें हैं। बहुत अहम इशूज़ उठाए थे, हमें भूलना नहीं चाहिए उन चीज़ों को। और ये आपको याद है 6 दिसंबर को फाइल की थी पिटीशन, जिसका जिक्र किया जा रहा है 1 दिन पहले फाइल की। सारा मुद्दा जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर फेंक दिया गया। आप बड़ी बैकग्राउंड पे आपको याद होगा मैंने इस पर गुफ्तगू भी की थी, और अखबारों में भी ये शायद है, 6 दिसंबर की बात है। और बड़े तवील बहस हुई थी। इलेक्शन कमीशन के वकला बगैर नोटिस के पहुंचे हुए थे, और जस्टिस अली बाकर ने 6 दिन का वक्त दिया था जमा करवाने के लिए। और फिर अब 12 दिसंबर वाले दिन जो है आपको पता होना चाहिए, अपना इलेक्शन कमीशन अटॉर्नी जनरल तवील दलाइल सुने। नसर अहमद था, ये जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर बताया गया कि अटॉर्नी जनरल से पेश नहीं हुआ, ये गलत बात है। हकायक सच बोलना चाहिए ना जी, सच बोलना चाहिए, और सच जी सामने आनी चाहिए ताकि पता चल सके। कंटेम्प्ट बनती नहीं है। कंटेम्प्ट का नोटिस मैं हैरान हूँ किस बात पे जारी कर दिया गया, और कौन सा ऐसा ऑर्डर था। मैं 6 तारीख को इलेक्शन होने, इलेक्शन कमीशन का किरदार एक दफ़ा भी बहस की। इस वक्त जो यहां तक लाने वालों में सबसे ज्यादा कसूर इलेक्शन कमीशन का है। क्यों हम भूलते नहीं है। हमें याद होना चाहिए इस बात को कि असल कसूरवार कौन है, और असल कसूरवारों के खिलाफ एक्शन क्या लेना है, ये देखने वाली बात है। इलेक्शन कमीशन के किरदार पे बहस होनी चाहिए, पता चलना चाहिए क्या है, यहां तक लाने वाला कौन है, क्या हालात बनाए हैं इलेक्शन कमीशन ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें हो रही हैं, इसीलिए तो एतराज उठाया था कि डिप्टी कमिश्नर वगैरह को, डिप्टी कमिश्नर का रोल आप लोगों के सामने या तो पता ना हो आप लोगों को, है ना, या तो पता ना हो डिप्टी कमिश्नर का रोल क्या है। डिप्टी कमिश्नर का रोल आप लोगों के सामने मौजूद है कि जिस तरह किरदार डिप्टी कमिश्नर से रोल अदा किया चले। मैं वहीं आपके सामने, आपको याद होगा अपना क्या नाम है, शहयार अफरीदी वाला आया याद, या मैं याद कराऊँ आपको? मैं याद करा देता हूँ आपको। शहयार अफरीदी, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मरवत, आपको याद होगा मेमन, और SSP ऑपरेशन जमील जफर वगैरह, तौहीन अदालत तो अपना इस पे केस पे ऑर्डर जारी कर दिया हुआ जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगजेब ने।
اور 16 जनवरी سے انہوں نے کہا روزانہ کی بنیاد پر ٹرائل ہوگا. یہ ڈیٹینشن آرڈر آپ کو یاد آ گیا کچھ چیزیں؟ یہ ہے وہ وجہ کہ جو بیوروکریسی نے اس سارے سسٹم کو جکڑا ہوا اپنے ساتھ. تو یہ بھی اب یعنی اس کو فوری طور پر سماعت کر کے ایسے لوگوں کو فکس کرنا چاہیے تاکہ اگر کل اپنے اختیارات سے کوئی تجاوز کرے تو اس کو پتہ ہو کہ اس کے خلاف کیا کام ہو سکتے ہیں. ایک ڈاکومنٹ جس کا میں اب آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، یہ بتائے گا کہ بیرونی مداخلت کتنی ہوتی ہے پاکستانی نظام کے اندر. یہ 42 سال بعد صدر کارٹر کا 1979 کا اہم خفیہ فیصلہ عام کر دیا گیا ہے. قائم نیشنل سیکیورٹی آرکائیو کے ذریعے ڈی کلاسیفائڈ اور جاری کیے گئے فیصلے کے پاکستان کے ذریعے CIA کی مالی مدد سے چلنے والا افغان جہاد کی بنیاد رکھی تھی. امریکہ سعودی عرب نے $2 ارب دیے تھے. اب جو چیز سامنے چھپی ہے میں نے آپ کے سامنے وہ رکھ دی ہیں تاکہ آپ چیزوں کو سمجھ سکیں اور کوئی دقت نہ ہو آپ کو سمجھنے کے لیے. آگے چلتے ہیں. یہاں بڑی مزیدار بات ہے نا پاناما کیس کے حوالے سے نا عرفان صدیقی نے بڑی عجیب و غریب سی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جناب راحیل شریف نے کہا تھا کہ توسیع دینے کے اور بتا رہے ہیں کہ نواز شریف رد کر دیا تھا. شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو. جوتے چاٹنے کی عادت نہیں گئی ہے اور پھر بار گالیاں نکالنے والی بات نہیں گئی ہے. یعنی یہاں کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی ڈاؤٹ رہ گیا ان کا؟ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں میں پاؤں ڈال کر چلنے والا یہ بات کرے آج یاد آ گئی ہے ان کو یہ بات کہنے کی جب دیکھا ہے کہ اپنا اسٹیبلشمنٹ کا ٹوٹل الزام ان کے اوپر لگ گیا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ چل رہی ہے تو اپنے آپ کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتے رہے. یہ اتنی آسانی سے داغ نہیں دھلنے والے. انٹرنیشنلی نواز شریف کا نام پاناما میں آیا اور وہ حقائق پہ بات تھی. آج تک وہ منی ٹریل تو بتا دیں منی ٹریل دیا ہے انہوں نے آج تک؟ آپ میں سے کوئی بتا دے اگر بتا سکتا ہے. مجھے تو اچھی طرح سے یاد ہے کون سا منی ٹریل دیا انہوں نے آج تک. بالکل ایک چیز بھی اگر آپ کے پاس ریکارڈ میں اگر ہو تو ضرور بتائیے گا کہ ایسی کیا چیز ہے جو ثابت ہو. انہوں نے ایون فیلڈ کی تعدادوں کی تفصیلات العزیزیہ کے حوالے سے کوئی بات سامنے لے کے آئے ہو، کوئی چیز سامنے نہیں ہے. آخر میں چلتے ہیں. چیئرمین نیب نے فواد چودھری کے وارنٹ گرفتاری، ابھی آلریڈی اریسٹ ہے تو وارنٹ گرفتاری اس وقت جاری کر دی ہے کہ فواد چودھری اپنا جو منطقی انجام جو ہے نا جو عمران خان کے خلاف وہ بات کر چکا ہے، اب آگے نہیں بات کرنا چاہ رہا. زبردستی اس کو ان چیزوں کی طرف انوالو کیا جا رہا ہے. لیکن شیخ رشید کے بعد فواد چودھری بھی اپنی جگہ پر اب کھڑا ہو گیا ہے. اللہ کرے یہ بات سچ ہو. ابھی تو فی الحال جو چیزیں سامنے آ رہی فواد چودھری نے بات بڑی وضاحت کے ساتھ کہہ دی ہے اور دکھ کا مقام یا کہہ دیں یا افسوس کا مقام ہے ہماری سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آج یاد آ گئی کہ جو ہے نا طویل حراست میں گہری تشویش کا اظہار کیا. فوری رہائی کا مطالبہ کیا. وکلا کو ہتھکڑیاں لگا کر چہروں کو ڈھانپ کر عدالتوں میں پیش کیا جا رہا ہے. یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اس پہ میں آواز اٹھاتا رہا ہوں، آپ کو یاد ہوگا بڑی کھلی آواز ہے. یہ میں نے لاہور ہائی کورٹ میں آئینی درخواست بھی دائر کی تھی کہ یہ روکا جائے. چہرے پہ نقاب پھینکنا، نقاب ڈالنا، ہتھکڑیاں لگانا تذلیل کی گئی. آرٹیکل 9 بیک گراؤنڈ پہ چل رائٹ ٹو لائف ہے، آرٹیکل 14 رائٹ کوالٹی آف لائف ہے. تو اس طرح کی اجازتیں تو نہیں دی جانی چاہیے. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اس میں جو کوئی پریشر بہت ہے. اب اچھا سپریم کورٹ بار ایسوسیشن میں چند دوست ہیں ہمارا وہ پریشر ہٹانا چاہتے ہیں. ویسے تو فوجی عدالتوں کے بارے میں انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ ہماری سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے کہہ دیا ہے. اب انگلیاں اٹھ رہی تھیں. الیکشن آگے جو کہ وجہ ہماری لائرز کی پالیٹکس بھی ہے. آگے لاہور ہائی کورٹ بار کی الیکشنز ہیں اور اس کے لیے بھی تیاری ہو رہی ہے کہ لاہور کورٹ ہائی کورٹ بار کے اندر وکلا کو کیسے انگیج رکھنا ہے. لیکن ابھی تو فی الحال جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا کے ساتھ زیادتیاں آپ نے خود دیکھ لی ہیں. ایک ایک چیز جو ہے وہ ریکارڈ کے اوپر آ گئی تو بڑا مشکل ہے کچھ چیزوں کو جسٹیفائی کرنا. تو یہ بھی ایک ون آف دا ریزن آپ کہہ سکتے ہیں کہ وکلا برادری اب آہستہ آہستہ گیئر اپ ہو گئے، اکٹھی ہو رہی ہے اور وہ فوجی عدالتوں پہ اکٹھی ہو جائے گی. میں نے آپ کو بہت پہلے کہا تھا، مجھ سے پوچھا گیا تھا وکلا کی تحریک ہونے کا. میں نے کہا یا تو ملک میں مارشل آئے یا فوجی عدالتوں والی بات ہوگی تب وکلا برادری کھڑے ہو کر اپنا ایک جمہوری جدوجہد کو آگے لے کر چلے گی اور اس بات کو منطقی انجام کی طرف جائے گی. آخر میں بتاتا چلوں آپ کو، نواز شریف چاہتا اپنی جگہ رہے، گراؤنڈ پہ اس کو اپنا پذیرائی نہیں مل رہی ہے. پذیرائی نہیں مل رہی ہے. سارے پڑھ رہے ایک طرف پڑھ چکے ہیں
لیکن لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے، آپ کو ووٹ کے لیے آگے نکلنا ہے. 8300 پہ اپنا ووٹ چیک کریں، تیاری کریں الیکشن لڑنے کے حوالے سے بھرپور. اور یہ ووٹ ہی ہے جو آپ کی مقدر بدلے گا اور عمران خان واپس آئے گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.